اب آپ چاہیں تو ہم سے اپنی کتاب کی آڈیو بک بنوا کر دنیا میں موجود ہزاروں سامعین تک اپنی کتاب پہنچا سکتے ہیں۔ زیادہ جانکاری کے لیے نیچے دیے گئے میل آئی ڈی پر ہم سے رابطہ کریں۔ شکریہ۔ ثروت زہرا کا مجموعہ، وقت کی قید سے۔ نظم۔ تماشا گاہے دنیا میں اڑیں مہکی ہوئی زلفیں، جھکیں بے باک سی نظریں، بہکنے کو چلیں سانسیں، الجھنے کو کہیں باہیں، مگر دل میں دبے یہ کاغذی جذبے، ضرورت سے بندھے بے نام دھوکے ہیں۔ نہ صبحیں سورجوں کے رنگ پہنے ہیں، نہ راتوں کے لیے چندہ کے گہنے ہیں۔ نگاہوں نے گھڑی کی ٹک ٹکی پر بے محابہ رنگ کے انبار دیکھے ہیں، ہزاروں طرز کے بے ذائقہ ادوار چکھے ہیں۔ تماشا گاہے دنیا میں نہ تم ہو نہ میں ہوں، فقط مقروض بوسے آنکھ کے زخمی پپوٹے ہیں۔ نئے ادوار کے انسان دکھانے کو تو قد آور، مگر اندر سے چھوٹے ہیں۔ نظم۔ ہست کا دسترخوان۔ ہست کے دسترخوان پر درد کے پیالوں میں ضبط چن دیا گیا ہے۔ کھا لیجئے خواب کی ریوڑیاں۔ خواب کی ریوڑیاں چباتے ہوئے زبان کٹ گئی ہے۔ ذائقہ لیجئے۔ وجود کے کھال میں لمس کا بھس بھر دیا گیا ہے۔ بچا لیجئے۔ درد کے پھٹے دودھ کی روشنی آسمان سے صحن تک بچھا دی گئی ہے۔ پتلیوں میں چھپا لیجئے۔ خوف مرتبان توڑ کر خیال میں زہر گھولتا ہے۔ منظروں کو بچا لیجئے۔ نظم۔ عمر رسیدہ خواب۔ دفعتاً خواب سے خواب پیدا ہوئے، ربط سے ربط ایسے ملے، بند شیشوں کے اس پار منظر بدلنے لگا، دل سنبھلنے لگا۔ دفعتاً آنکھ میں کچھ ہیولے ہویدا ہوئے، کنکروں کی طرح خواب چبھنے لگے، آنکھ ملنے لگی، خون اگلنے لگی، منظروں کا تماشا پگھلنے لگا۔ دفعتاً دن کبیدہ ہوئے، بے حجابی تمنا کو اوڑھے ہوئے شب بھگونے لگی، شوق جلنے لگا۔ دفعتاً خوف کے زاویے سرکشیدہ ہوئے، مٹھیوں میں چھپا آسرا ریت سا ہو کے گرنے لگا، دل کا دیمک زدہ شہر جھڑنے لگا۔ نظم۔ بستر اور باورچی خانے کے درمیان۔ ہزار صدیوں کے سفر کے باوجود بنتے حوا کا سفر تو ازل سے اب تک تمہاری خوابگاہ اور دالان کے درمیان قید کر دیا گیا ہے۔ نہ جانے کتنے قدم ہیں جو تمہارے بستر میں حنوط ہو کر پڑے ہوئے ہیں، کتنی منزلیں ہیں جو تمہارے بستر سے باورچی خانے کے درمیان دفن ہو چکی ہیں۔ نظم۔ ورکنگ مدر۔ امی، آفس جانا ہوتا ہے، آفس چوں جانا ہوتا ہے؟ امی، واپس آؤ گی کب؟ امی، میں کیسے سوؤں گی؟ امی ماسی گنی ہیں، میں کیسے کھانا کھاؤں گی؟ فون پہ مجھ سے بات کرو گی؟ اتیار کو تو گھر میں رہو گی؟ روز میری دہلیز پہ ٹھہری میری منیا کی وہ آنکھیں، رخساروں تک کی برساتیں، ننھے ہونٹ پہ جلتی باتیں، میرے قدموں کے نیچے سے شہر کا رستہ کھینچ رہی ہیں۔ نظم۔ سفر میں سوگ کا منظر۔ کراہت کی منڈی میں سرسبز شاخوں، گلے لالا چہروں کے بازار لگنے لگے ہیں۔ زمیں اپنے دریا کنارے پڑی ادموئی پیاس کی پپڑیاں پالتی ہے۔ زندگی تیرے خانچہ فروشوں کو زخموں کے اس تول میں دام وافر ملا ہے۔ نصیبے کے ہر ذائچے میں نیو ورلڈ آرڈر کی لو
سایہ کرتی رہی ہے۔ سڑک پر جمے خون کے داغ دھبے میرے راہگیروں کا زاد سفر ہیں۔ بڑے چوک پر قصہ خانوں کی آواز میں کل کی خبروں کی دہشت گھلی ہے۔ کباڑی کے ٹین اور ٹکڑوں تلے ادھ کھلی انگلیوں میں گریبان اور آدھی سگریٹ کا ٹوٹا دبا ہے۔ بھکارن کے کاسے میں خاموشیوں سے بلکتے ہوئے باسی سکے دھرے ہیں۔ کڑکتی کڑاہی میں اگلے دنوں کی بشارت تلی جا رہی ہے۔ رواں نالیوں میں جواں شبنمی نازنی خواب آلودہ آنکھیں بہی جا رہی ہیں۔ گلی کے کنارے جواں آوارہ آوازیں اور سیٹیاں بھسم ہونے لگے ہیں۔ زمانے کے بازار میں آج پھر سوگ کی بولیاں چڑھ رہی ہیں۔ نظم جنہیں آسماں کھا گیا۔ ہر آہٹ پر یوں لگتا ہے وہ آیا ہے۔ ہانڈی میں بھجیا تو کم ہے، لیکن سورج کے گھٹنے بڑھنے کی اس لک چھپ میں آنگن میں کس کا سایہ ہے؟ آئینے میں کون اپنی چھب دکھلاتا ہے؟ چپکے چپکے کون آتا ہے؟ آنکھوں کے جلتے دیپک میں جلتی بجھتی کیا مایا ہے؟ روح اور جسم کی ٹھنڈی مٹی چپ سے لیپی تیری اٹی میں ہی جانوں۔ چوکھٹ سے چادر کے کونے تک سارے منظر آس سمیٹے گنگ کھڑے ہیں۔ بچے بالے میری آس کے سنگ کھڑے ہیں۔ رنگوں رنگی باسی چنری میں امیدوں کے 100 اریاں رنگ جڑے ہیں۔ گم ہونے والے کے ہر سو رنگ پڑے ہیں۔ ہاں سے نہیں تک دھرتی کے بازار اور کوچے دنگ کھڑے ہیں۔ نظم ورکنگ لیڈی۔ نہ چوڑی کی کھن کھن، نہ پائل کی چھن چھن، نہ گجرا، نہ مہندی، نہ سرما، نہ ابٹن، میں خود کو نہ جانے کہاں بھول آئی۔ جو ڈیوڑھی سے نکلی تو بچے کی چیخیں، وہ چولہا، وہ کپڑے، وہ برتن، وہ فیڈر، وہ ماسی کی دیری، وہ جلدی میں بڑبڑ۔ نہ دیکھا تھا خود کو، نہ تم کو سنا تھا۔ بس اسٹاپ پر اب کھڑی سوچتی ہوں، کسے سینت رکھا، کسے چھوڑ آئی، میں خود کو نہ جانے کہاں بھول آئی۔ وہ چبھتی نگاہیں، وہ آفس کی دیری، سیاہی کے دھبوں میں رنگی ہتھیلی، وہ باتوں کی ہیبت جو سانسوں نے جھیلی، وہ زہری رویے، وہ الجھی پہیلی، میری مٹھیوں میں سلگتی دوپہری، میں کی بورڈ پر انگلیاں چھوڑ آئی، میں خود کو نہ جانے کہاں بھول آئی۔ جلی شام پر سرمئی رت کدھر ہے؟ تھکی ماندی آنکھوں میں لمبا سفر ہے۔ یہ دہلیز آنگن مگر سکھ کدھر ہے؟ ادھورے کئی کام رکھے ہیں، گھر ہے، ہر ایک سانس اب وقت کی دھار پر ہے۔ وہ آسودہ لمحے کہاں چھوڑ آئی، میں خود کو نہ جانے کہاں بھول آئی۔ تھکن بستروں پر پڑی اونگتی ہے، نگاہوں کی گرمی تلک سو چکی ہے۔ ہر ایک پل ہمیں اگلے دن کی پڑی ہے۔ مجھے یہ تسلی کہ خود جی سکوں گی، تمہیں یہ سہارا کہ ثروت بہت ہے۔ وہ فرصت کے دن میں کہاں چھوڑ آئی، میں خود کو نہ جانے کہاں بھول آئی۔ نظم علینا کے لیے۔ یہ علینا علی کی نئے آسمانوں کی جانب نئی جست ہے، زندگی کی طرف خواب اور اس کی تعبیر کا رقص سرمست ہے۔ اس طرح کے عدم آئینے میں کھڑی ہانپتی روشنی لفظ کی تیز رفتار پر آپ حیران ہے۔ یہ علینا زمین و زماں آسماں لامکاں کی حدوں سے پرے پھیلتے فاصلوں کی حکایت نہیں، آدمی کی شکایت نہیں، آسماں کی کہانی نہیں، آسماں کی کہانی میں خود آسماں ہے۔ انوکھا جہاں ہے یہ اس آدمی کا جہاں ہے۔ سبھی جس طرف اپنی خواہش کی ناؤ میں بہتے رہے، درد پہلی جدائی کا سہتے رہے اور کہتے رہے، زندگی
دن کی کشتی میں سوئی ہوئی گمشدہ رات ہے۔ یہ علینا علی کی نگاہوں کے صحراؤں میں نور کے آبگی کھیل کی ان کہی بات ہے۔ زندگی پہلے موسم کی برسات ہے۔ نظم زندگی لگارتھم کا مسئلہ نہیں۔ میں تمہارے ہمراہ رقص کرنا چاہتی ہوں، اور مربع، مثلث اور دائروں کے زاویے میری آزادی کا مذاق اڑا رہے ہیں۔ میں سوچتی ہوں زندگی لگارتھم کا مسئلہ نہیں جسے کوئی قیمت بتا کر حل کر لیا جائے۔ ابھی آسمان سے ایک تارے نے چھلانگ لگائی تو لگا مستطیل کا کونا ٹوٹ گیا۔ یکایک ہوا کی ناؤ پر بیٹھی رات اپنی غلط فہمی پر ہنسنے لگی۔ ٹوٹا ہوا تارا آئینے میں روشنی کی لکیر کھینچ کر خود میں پلٹنے لگا تو منجمد عکس اسے دبوچ کر ناچنے لگے۔ ابھی میں نے تمہاری محبت کے تکون سے قدم باہر رکھے ہی تھے کہ خوابوں کا ریشم میرے پاؤں سے الجھ کر مجھے خود میں لپیٹنے لگا۔ تو چلو میرا ہاتھ تھام کر مجھے اپنے دائرے سے باہر نکالو۔ میں پھر سے الاؤ میں تمہارے ہمراہ رقص کرنا چاہتی ہوں۔ نظم سندھو دریا پچھتاؤ گے۔ بوند بوند مٹی سے جنمے سندھو دریا پچھتاؤ گے۔ رت کی کوکھ میں آہوں کا جب بیج بڑھے گا، سرد ہوا تک آنکھ چرا کر گزرے گی، لوری کی ہو گلی گلی میں بکھرے گی، دن کے شانوں چڑھ کر بھوک ہمارے گھر آئے گی، شام جنازے ڈھوتے ڈھوتے تھک جائے گی، شب بوجھل ویرانی اوڑھے چیخے گی چلائے گی، دور فلک سے روپ کی گٹھری کھول کھول کے اترے بادل، کاجل بن کر بہہ پاؤ گے، بجھتے چولہے گیلی لکڑی کشکولوں کو بھر پاؤ گے، سندھو دریا پچھتاؤ گے۔ نظم عریضے کی ڈالی تیری نرم لہروں پہ رکھے دیے اپنی باتی کے ہمراہ گم ہو چکے ہیں۔ دعاؤں تمناؤں خوابوں کا موسم اذیت کے کیچڑ میں لتھڑا پڑا ہے۔ خطوں کے لفافے حروف و معانی کے رنگوں سے خالی پڑے ہیں۔ کناروں سے ڈالی گئی رخت کی سرخ رو سازشی پتیاں راستوں کے نشاں کھو چکی ہیں، مگر اگلے دن کے حسین خواب عریضے کی ڈالی ابھی تک کہیں کانپتی ہے۔ نظم میں زندہ ہوں، بے نظیر کی نظر، میں خون نہا کر نکلوں گی، میں درد سجا کر نکلوں گی، تم جب جب بھوک اگاؤ گے میں دھرتی چیر کے نکلوں گی، تم خواب کو قتل کیے جاؤ میں تعبیروں میں بولوں گی، تم رت میں زہر ملاتے ہو میں تریاقوں میں ڈولوں گی، ہر خواب کے دل میں دھڑکوں گی، ہر خون میں گرمی گھولوں گی، ہر روزن سے ہر رستے سے میں نور کی صورت نکلوں گی، ہر روز شفق کی سرخی میں ہر سو آنگن میں پھیلوں گی، تم جسم کو گولی مارو گے میں روح کی صورت ابھروں گی، تم جتنے نقش مٹاؤ گے میں اتنے نین پہن لوں گی۔ نظم فیمیل گیز دین زمانہ خان کی نسلیں اس ناپاک کی کوکھ سے نکلیں، لیکن یہ مردود بلائیں اجلے دن کی لو نہ پائیں، دین زمانہ خان کے چولہے ان کی سانس کی پھکنی پھونکے، لیکن یہ سترنگ پتنگیں اپنی ہوا میں ڈول نہ پائیں، دین زمانہ خان کے بستر ان کی آہٹ اوڑھ کے پگھلیں، لیکن ان کے اندر سپنے گہری نیند سے جاگ نہ پائیں، دین زمانہ خان کے صحن میں یہ گل بوٹے کاڑھتی جائیں، لیکن ان کے خوف کی چیخیں قبر بدن میں گھٹتی جائیں، دین زمانہ خان خدا کے حکم سے اپنا حکم چلائیں، فصلیں کاٹیں جشن منائیں، دودھ کی نہریں پیتے جائیں،
لیکن ان کی جیون تانے لمحہ لمحہ گھٹتی جائیں۔ دین زمانہ خان کی پگڑی کلف لگائیں، ان کے بوٹ کے تسمے باندھیں اور ہزار بندوں کو گوندھیں، لیکن ان کے اپنے دن تو کالی رت کی چادر اوڑھے رات سمے میں دھستے جائیں۔ نظم۔ پیا گھر آئے تھے، جڑوں تک ہرے یہ تناور زمانے، تمہارے سہارے بڑھے جا رہے تھے۔ یہ بیلیں، یہ بوٹے، یہ پکی منڈیریں تمہاری جوانی چڑھے جا رہے تھے۔ یہ بالوں کے گجرے، یہ سرسبز ڈالیں تمہارے یقیں پر کھلے جا رہے تھے۔ وہ لوری کے موسم، وہ خوابوں کے گہنے کسی بھیگی رت میں ڈھلے جا رہے تھے۔ اترتے ہوئے دودھ کے ذائقے تک میرے دل کو رس سے بھرے جا رہے تھے۔ تم آئے تو اس بار رت کے بہانے، یہ کیا کہ تمہیں نے مٹائے زمانے۔ تناور تناور کھڑے سب ٹھکانے، مہکتی نگاہوں کی اریاں اڑانے، منڈیروں کی باتی گلابوں کی تانے، تمہیں لوٹ کر لے گئے سب ترانے۔ نظم۔ صلیب زیاں سے۔ میں صلیب زیاں پر لٹکتی رہوں، کیلیں دھنستی رہیں، خون رستا رہے۔ ایک انبوہ ہے بے کراں بد زباں، ایک سچ جو سبھی پر ہے کوہ گراں۔ میں تماشا رہوں، شور بڑھتا رہے، گالیاں، سیٹیاں، چند خاموشیاں، دوہرے معیار کے فیصلوں کی دکان۔ چپ کی تدبیر میں دل سنبھلتا رہے، کیلیں دھستی رہیں، خون رستا رہے۔ جھوٹ اور خوف کی آنکھ عادی نہیں، کوئی مجرم نہیں، میں فسادی نہیں۔ تیر و دشنام کا وار چلتا رہے، کیلیں دھستی رہیں، خون رستا رہے۔ نظم۔ الفاظ کا گرد باد۔ کھل گئی پھر زباں، فاسد و بدگماں، پھر سے لفظوں کے ٹانکے ادھڑنے لگے، پھر سے سارے تقدس بکھرنے لگے۔ کھل گئی پھر زباں، فاسد و بدگماں، وہ خیالات کے دل بلکنے لگے۔ کاش تو اے زمیں مجھ پہ پھٹنے لگے، کیسا سود و زیاں۔ کھل گئی پھر زباں، اتنی تلخی کے چہرہ بگڑنے لگے، اس قدر زہر کے کان جلنے لگے۔ ہے کوئی آشیاں، کھل گئی پھر زباں، لفظ ہیں کہ آتش فشاں ہے کوئی، نفرتیں تلخیاں گالیاں ہیں کوئی، ہے کہیں صائباں، کھل گئی پھر زباں۔ نظم۔ E=mc²۔ میں اپنے وجود کی غلام گردشوں کی قید سے نکلنا چاہتی ہوں۔ اے میری زمین، تجھے دائروی کائنات کے جال میں نہیں آنا چاہیے تھا، کیونکہ میں کسی بھی پرکار کے مرکزوں اور قوسین کی تحویل میں نہیں جانا چاہتی۔ خیر، میں جانتی ہوں، اے میری ناف سے بندھے عصبی جال، تیرے تناؤ سے میرے وجود کا ریشہ ریشہ نظام شمسی سے بندھا ہوا ہے، میرا پور پور تک سنا ہوا ہے۔ کبھی میرے سیماب صفت لہو نے وقت کے جبر میں پیغام کی ترسیل سیکھ لی تھی، وہ پرانا پیغام جو روشنی کی آنکھ سے ہوتا ہوا میرے دل تک اتر گیا ہے، ہر ایک پل پر کھدا ہوا ہے۔ یہ میرا دل دائروی نظام کا سب سے پرانا قیدی، جو اپنی زہرائی مگس گیر وینس ٹریپ پتیوں سے روز کھودے جانے والی سرنگ کھا رہا ہے، مگر کوئی زحل اب بھی برف سی ٹھنڈی میری بانجھ زمین سے نئے سنیچروں کی کاشت کرنا چاہتا ہے، مگر حاکم سخت میرا شعور ہفت آسمان اوڑھے میرے آتشین دیوتا کو قید کیے جا رہا ہے۔ ابھی ابھی سوال کے ہتھیار لیے مریخ حسن کی دیوی وینس کی رہائی کے لیے نئے یدھ کی تیاریاں کر رہا ہے، مگر
सागर देवताओं सी फैली यकसानियत मुझे अपने गिरदाब में ले चुकी है, लेकिन फिर हाँ, अब भी मैं अपने वजूद की गुलाम गर्दिशों से निकलना चाहती हूं। नज्म आमरियत का कसीदा। भारी बूटों तले रौंदते जाइए, कोंपलों के बदन नाहटों के दिए, भारी बूटों तले रौंदते जाइए। रेशमा बांधकर ख्वाब हंसते रहे, हब्स की ताल पर सांस चलते रहे। चाहिए आपको और क्या चाहिए, भारी बूटों तले रौंदते जाइए। शाम लौ को लिए रात सहने गई, दर्द की ओढ़नी खाक पहने गई। ढांपिए शौक से हर किरण ढांपिए, भारी बूटों तले रौंदते जाइए। भूख मसलूब जिस्मों को करने लगी, जख्म बहने लगे, आस मरने लगी। आपको क्या गरज हम मरे या जिए, भारी बूटों तले रौंदते जाइए। सिर्फ खाने बदलने से क्या फ़ायदा, चंद नामे बदलने से क्या फ़ायदा। हम पियादा सफ़र थे पियादे रहे, भारी बूटों तले रौंदते जाइए। नज़्म जिंदगी ट्रैफिक ब्लॉक। जूं जूं जटाक, धड़ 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 धड़ाम, तसादुम। सड़क पे बिखरी हुई चीखें, शरियानों में रास्ता बनाती एम्बुलेंस की हूकती सीटियां, तमाशाइयों के हुजूम में फंसी खून में तरबतर इंसानी लाशें, बर्क रफ्तार गाड़ियां सांस रोके हुए। एफएम रेडियो पर फिल्मी नगमों की बढ़ती हुई आवाज, एक्सीलेटर पर जमे सुस्ताते पैर, थकन से लबरेज, इर्द गिर्द से बेजार चेहरे। ये तो बुरा हुआ। उमड़ती हुई चेमिगोइयां, पता नहीं कितनी देर तक फंसे रहेंगे। यहां तो ये रोज का मामूल है। नींद से बोझल आंखें, चहार समत गाड़ियों का सैलाब, नए मॉडलों के इंजनों का पेचो ताब। न आगे जाने का रास्ता, न पीछे जाने की कोई उम्मीद, जिंदगी ट्रैफिक ब्लॉक। नज्म बेपरों की तितली। ये झाड़न की मिट्टी से मैं गिर रही हूं, ये पंखे की घूंघू में मैं घूमती हूं, ये सालन की खुशबू पे मैं झूमती हूं, ये बेलन से चकले पे बेली गई हूं, तवे पर पड़ी हूं अभी जल रही हूं। ये कुकर की सीटी में मैं चीखती हूं, किसी देगची में पड़ी गल रही हूं, मगर जी रही हूं। नज्म वक्त भी मरहम नहीं। मुझे सांप सीढ़ी के इस खेल से आज घिन आ रही है। मेरे दिल के पासे पे खोदे गए ये अदद मुझको महदूद करने लगे हैं। बिसाते ज़ियां पर मेरे ख्वाब का रेशमी अजदहा चाल के पैरहन को निगलने लगा है। मेरी जस्त की सीढ़ियां सोख्ता हड्डियों की तरह भुरभुरी होके झड़ने लगी हैं। खेल ही खेल में सब्ज़ चौकोर खाने किसी कब्र की चार दीवार बनकर मेरा दम निगलने लगे हैं। सो ऐ वक्त मेरे मुकाबिल खिलाड़ी, आज से तू भी आज़ाद है, मैं भी आज़ाद हूँ। नज़्म दुआ। खुदाए लौह कलम, मुझे तू वो शौक़ दे दे जो हर्फ लिखूं वो नाट ठहरे। अदाए सुबह करम, मुझे तू वो खाक कर दे जो उनकी गलियों में ऐसे बिखरे कि रोज़ सब्ज़ जालियों को चूमे। सदाए शाम अदम, मुझे तू वो हर्फ दे दे जो उनकी सीरत से ऐसे महके दिलो नज़र के हिजाब धो दे। मुझे वो गदाई दे दे जो उनकी दरगाह में कासे रूह रखे और उनसे साते इफ्तिखार ले ले। हवाए तैबा नम, मुझे तू वो दर्द दे दे जो उनकी निस्बत लहू में फैले। नज़र से टपके तलाशे हक़ के अजाब झेले। हुरूफ को आफताब कर दे, अदम से मुझको सबात कर दे। नज़्म वजूद का तलातुम। लबालब भरे दिल के खूनी पियाले,
اٹھا لے چڑھا لے چرا لے گرا لے، رگوں کے گھنی گتھیوں جیسے جالے، ازل سے بھی پہلے کے زندہ حوالے، یہ ریشوں کی ستلی پہ خواہش کی چربی، کھلے جب کبھی تو ہمیں باندھ ڈالے، کہیں پر رگے جاں تنابے جنوں ہے، کھچے ایسے اندر کہ بس گھوٹ ڈالے، شفق کی یہ ہیبت یہ کرنوں کے حالے، کبھی تو تمازت کی دنیا اٹھا لے، وجود زیاں کی حدوں تک کے پالے، گما سے پرے تک جہاں کو اجالے، بچا لے خدایا ہمیں تو بچا لے۔ نظم لوح محفوظ سے کلام۔ ہمیں تعبیر لکھنا ہے، زمانے جاگتے ہیں، میری دھرتی کی نگاہوں میں صحیفے خواب کے چپ چاپ ہیں، ہمیں تفسیر لکھنا ہے، ہمیں تعبیر لکھنا ہے، بہت سی آہٹیں جو وقت کے آئینے میں برفاب بیٹھی ہیں، انہیں بیدار کرنے کی کوئی تدبیر لکھنا ہے، ہمیں تعبیر لکھنا ہے، ہمارے سب سفر محبوس ہیں پرکار کی حد میں، کسی زندہ مسافت کی رہے جاگیر لکھنا ہے، ہمیں تعبیر لکھنا ہے، بہت پہلے کہ تارے جگمگاتی فصل بونا بھول جائیں، اجالے راکھ ہو جائیں، سویروں کو نئے نامے نئی تحریر لکھنا ہے، ہمیں تعبیر لکھنا ہے۔ نظم دوسرا جنم۔ تیرے لمس کے اجلے پل تک ممتا سے میں ملنا سیکھی، تیرا پیارا بوجھ اٹھا کر دور گگن تک اڑنا سیکھی، کلکاری کی رت جب مہکی دریاؤں سا بہنا سیکھی، تیری ہنسی سے ہنسنا آیا رونے سے پھر رونا سیکھی، پاؤں پاؤں چلنے لگا تو ایسے لگا میں چلنا سیکھی، تیری آنکھ کی گیلی چپ سے جیون درد کا چکھنا سیکھی، تیری پیار کی رت میں پگھلی 100 رنگوں ڈھلنا سیکھی، تجھ کو گود میں بھر کے میں تو ہر مشکل سے لڑنا سیکھی، ایک مسکان کی خوشبو اوڑھے پھر پھولوں سا کھلنا سیکھی، ماں تیری اے میرے جنمے تجھ میں رہ کر جینا سیکھی۔ نظم درد ہی درد ہے۔ شام میں سرمئی رنگ دہکا ہوا، سانس در سانس بارود مہکا ہوا، آدمی آدمیت سے بہکا ہوا، آنکھ کاجل کے بدلے دھواں گھولتی، سوگ میں زندگی زلف کو کھولتی، صحن در صحن ماتم کی لو ڈولتی، خاک لاشوں کی فصلوں سے سرسبز ہے، کوکھ تک لوریوں کی زباں سرد ہے، علماں علماں درد ہی درد ہے۔ نظم شیزوفرینیا۔ میں کوہ قاف ازل پہ بیٹھی شعور سیڑھی کو کھینچتی ہوں، میرے زمانے کھسک رہے ہیں، حروف رستہ بھٹک رہے ہیں، تمام ہند سے کھٹک رہے ہیں، یہ خواب دامن جھٹک رہے ہیں، یہ لو صحیفوں کے خاکداں سے یقین چھلکا، لرزتے ہاتھوں سے خواب بکھرا، عروج سے زوال تک میں سماعتوں کی جھلستی خو سے دہک رہی ہوں، شعور کی بے شعور دنیا بھگت رہی ہوں۔ نظم جنم۔ زمین کی خون آلود پیاس اس کے وجود میں بہہ رہی ہے، آسمان کی آنکھ زمین کی برہنہ خواہش کو دیکھ کر ٹھٹھر رہی ہے، خیال کسی مزید وصال کے لیے زمین کے بانجھ پن کو فروغ دے رہا ہے، اور وہ کسی کے دسمبری دن سے نکلنے کے لیے ایک خواب کی صورت ریت میں دھنسا ہوا سلگ رہا ہے، جنم لے رہا ہے۔ نظم انٹرنیٹ استھان کی ملکہ۔ انٹرنیٹ استھان پہ بیٹھی خواب کی ملکہ، مخمل سی پوروں سے کتنے روز بنوگی خواب کی ریکھا، رنگ رنگیلے بیر بہوٹی جیسے لفظوں کی انگنائی، جلتی بجھتی تصویروں کی خواب سرائی، ثابت انگوروں کے دانوں جیسی دنیا کی یہ ہوش ربائی،
تنہائی کی گاگر سے پھر لمحہ چھلکا، انٹرنیٹ استھان پہ بیٹھی خواب کی ملکہ۔ دور کسی کیفے میں بیٹھے، خواہش اور محبت کے یہ اجلے سائن، یہ جلتے ہونٹوں کے خط، یہ ہنسنا رونا، سب کچھ آدھا سچ ہے۔ آدھے سچ میں ڈوب مروگی، گورکھ دھندا بس ایک پل کا، انٹرنیٹ استھان پہ بیٹھی خواب کی ملکہ۔ چیٹنگ روم میں سرد دلوں کے رش میں گھٹتی سانسیں، انسانوں کے چہرے پہنے، جذبے کھائیں، روح چبائیں، تنہائی کے روپ رنگیلے رقص دکھائیں، حرفوں کے بجھتے انگارے، کتنے دن تک اور چنو گی؟ پیاس تو مانگے رستہ جل کا، انٹرنیٹ استھان پہ بیٹھی خواب کی ملکہ۔ نظم عظما کے نام۔ بہنا تیرے خواب محل کو دیمک ذہن کی چاٹ گئی کیوں؟ بہنا تیرے شوق کی شوخی دن کی تنابیں کاٹ گئی کیوں؟ بہنا تیری عمر کی اجرت حرف کی لذت چاٹ گئی کیوں؟ بہنا تیری صبح کی نرمی رات کی دیوی کاٹ گئی کیوں؟ بہنا تیری آنکھ کے نوحے روشن دن پر سل کی صورت پڑے ہوئے ہیں، نیند سے پہلے خواب ہی خود کو نگل گئے ہیں۔ نظم شعور کی کربلا سے۔ حسین تنہا کھڑا ہوا ہے، فرات حق کی نڈھال موجیں ہمارے ذہنوں کے ساحلوں پر خود اپنے چہروں سے منہ چھپائے ہوئے پڑی ہیں۔ ہماری فکروں کے سرد لاشیں زمین کربل کے زرد سورج کے آبلوں سے اٹے ہوئے ہیں، انہیں کفن بھی نہیں ملا ہے۔ حسین تنہا کھڑا ہوا ہے۔ منافقت کے یزید اب تک خیام شاہ حرم پہ نیزے گرا رہے ہیں، اسیر زینب کے آنچلوں کو جلا رہے ہیں۔ یہاں تلک کے ہر ایک گودی میں آنے والا عظیم سچ بھی بلک رہا ہے، حسین تنہا کھڑا ہوا ہے۔ ہماری راتوں میں اب تلک اس حرم کی شام غریب جیسا ملال اور خوف جاگتا ہے۔ ہمارے حرفوں کا سچ مقید، ضمیر قیدی کہیں سے ہم کو پکارتا ہے، حسین تنہا کھڑا ہوا ہے۔ سو آؤ ذہن و شعور کی کربلا سے فرات حق کے نئے دنوں کا یہ آب لے لیں کہ آؤ حلمن کی اس صدا کا جواب دے دیں۔ نظم وہی فاصلے ہیں، کہیں بھی کچھ نہیں بدلا، وہی تم ہو، وہی میں ہوں، وہی روز ازل کے فاصلے چہروں پہ لکھے ہیں، وہی سہمے ہوئے سے اجنبی لمحے، وہی ان کے رویے ہیں، وہی جذبوں کے کچھ بے آب دریا ہیں جنہیں ہم روز پیتے ہیں، وہی تم ہو غموں کی لذتیں تنہا چھپائے ہو، وہی میں ہوں کہ جلتی ریت کے خوابوں پہ چلتی ہوں، وہی تنہائیاں جن کے سبھی الفاظ گونگے ہیں، وہی کچھ منتظر لمحے جہاں دکھ سانس لیتے ہیں، کہیں بھی کچھ نہیں بدلا، کہیں کچھ بھی نہیں بدلا۔ نظم منی پلانٹ۔ پرائے اجنبی آنگن میں ڈالر اور درہم کے لیے سینچا گیا ہوں، یہ میرے سبزے کی خوبی تھی، جبھی تو مجھ کو دھرتی سے نکالا مل گیا تھا، اور اب اس اجنبی بوتل میں میرے سبز رہنے کے ہنر کو آزمایا جا رہا ہے، میرے اپنے وطن کی خاک سے مجھ کو بچایا جا رہا ہے، چھپایا جا رہا ہے، مجھے ویران کر کے گھر سجایا جا رہا ہے۔ غلامی اور تنہائی میرے اس فن کا نذرانہ، روپیہ میرے جینے کا بہانہ، پرائے اجنبی ملکوں میں۔ نظم وقت کی قید میں روشنی۔ ٹرالر کی گھوں گھوں، ٹرالی کی گھڑ گھڑ، تھکے ماندے کمزور جسموں کی حرکت، برستی ہوئی بارشوں سا پسینہ،
सुपरवाइज़र की निगाहों की हैबत, तपिश की सऊबत, धंसी पुतलियों में उमड़ती सी हसरत, कदम इतने भारी कि सदियां बंधी हैं, तनाबें ज़मानों की हैरां खड़ी हैं। ज़मां चल रहा है मगर ये वही हैं, मईशत के जबड़ों में नाने जवी हैं। गरीबों के मुल्कों से उठकर ये ढांचे बड़ी बिल्डिंगों की रगों के मकी हैं। वो परदेस हो या कि अपना वतन हो, कहीं पर भी हों ये वहीं के वहीं हैं। नज़्म जब्र के नाम। गोलियां, वर्दियां, सीटियां, लाठियां, जब्र के शहर में तिश्नगी अलमा। होंठ पर सूखती खौफ की पपड़ियां, आँख में कुछ लरसती सी खामोशियां। खारदारी नज़र में घिरे आसमां, हूक में दफन हैं जिंदगी के निशां। खूने नमकीन से भीगती है ज़बां, शहर बारूद में मुंजमद बालियां। हर तरफ घूमते अहले बंदूक हैं, असलहे से भरे दिल के संदूक हैं। बख्तरों में पड़ी अपनी तकदीर है, क्या ये धरती तेरी माँ की जागीर है। नज़्म इख्तियार। क्या अभी तलक दिल पर इख्तियार बाकी है? नाज़रीन हस्ती को जब्र के तमाशे में देखना है क्या क्या कुछ इंतज़ार बाकी है। मुट्ठियों में लोहे की सातें गुलाबी हैं, हब्स का ज़माना है, खेल से खिलाड़ी तक दिल खामोश रोता है। सोगवार बाकी है, इख्तियार बाकी है। खिल रही थी जब शबनम, जल रहा था गुल कोई, आँख नम हुई मेरी, शब की उजली चादर पर होंठ रख गया कोई। जख्म जख्म मौसम में एक प्यार बाकी है, इख्तियार बाकी है। नज़्म अल्फ अकेली तन्हाई। ये अल्फ अकेली तन्हाई गोदी में जिस्म की मिट्टी है, हर दिल की अपनी भट्टी है। झुलसा आई ये तन्हाई, ये अल्फ अकेली तन्हाई। रुत टाँके खोल के देखेगी, हर भीतर को अब खो देगी। मैं भर पाई ये तन्हाई, ये अल्फ अकेली तन्हाई। जब खेत बुलाएं ख्वाबों के, हल जोते जाएं वादों के, क्या बू आई ये तन्हाई, ये अल्फ अकेली तन्हाई। हूँ वक्त की लौ पर नाचेगी, इस खून का चरखा काटेगी। खून रुत आई ये तन्हाई, ये अल्फ अकेली तन्हाई। नज़्म खुल जा सिमसिम। आ गई पुकारो तो हम के राहरू दिल के, हम मुसाफिरे हस्ती। खिल रहे हैं ख्वाबों में, दफन थे सराबों में, जिंदगी पुकारो तो। मुंजमिद लहू को खींच, गर्मिये ज़माना भींच, खाक से निकालो तो, तिश्नगी पुकारो तो। इज़्न दे नए दिन को, सूरजों की किरणें खोल, प्यास में संभालो तो, आगही संवारो तो। जब्र के अंधेरों में खौफ बस्ता शामें हैं, दस्त बस्ता आंखें हैं, रोशनी में ढालो तो, जिंदगी पुकारो तो। नज़्म ख्याल कुन का अलाव। बरसती बूंदों की ख्वाहिशों में खलाए नम का अलाव होता, ख्याल कुन का लगाव होता। गुलाले गुल का स्वभाव होता, उमटती रुत का बहाव होता, समुंदरों का चढ़ाव होता। मगर ये साहिल की इश्तिहा को न जाने कैसा नमक लगा है कि उजली शामें हरेक आंगन बदन दरीदा खड़ी हुई चुप से पूछती हैं, ये सुबह गिरिया उठाई किसने, ये कच्ची बस्ती गिराई किसने, महकती रुतिये गंवाई किसने, दिए की बाती बुझाई किसने। नज़्म फना की अंजुमन से। बड़ी घुटन है, सवाले हस्ती तो हाँपते हैं, नज़र को उरियानियाँ मिली हैं। किसे कहूँ कि ये मेरे जज्बों का बासपन है, बड़ी घुटन है।
जो सर बकफ थे गिरे पड़े हैं, जो गुल शफक थे वो नालियों से उबल रहे हैं। किसी जहन्नम किसी जलन है, बड़ी घुटन है। कोई तो रोज़न कोई दरीचा, कहीं दराड़ों से कोई रास्ता। फना की लम्हों की अंजुमन है, बड़ी घुटन है। नज़्म खुद से रिहाई की इस्तदा। मैं बेयकीनी के सर्द मौसम में बर्फ लम्हों से मर रही हूँ। गुमान पहने सिराते दिल पर संभल के खुद में पिघल रही हूँ। कहाँ तलक हो गुलामो आका की पासदारी, कहाँ से आई ये मेरी मैं की लहू सवारी। रिहाई दे दे, मैं सांस बांधे बहुत दिनों से हुजूर दिल के खड़ी हुई हूँ। नज़्म इम्कान का आईना। इदारा बराए बहबूद आबादी पंखड़ी को काटने के लिए दरांती तैयार कर रहा है। आलमी इदारा खुराक दूध की बोतलों में खांसी के नशावर शरबतों की खेप रवाना कर रहा है। नादरा की जांच कमेटी नालियों में पड़े गुबारों की तादाद से मरदमशुमारी की रिपोर्ट तैयार कर रही है। कौंसिल बराए ज़राई अजनास अगली फसल के लिए किसानों में भुने हुए बीज तकसीम कर रही है। फौजी फर्टिलाइज़र मुल्की ज़रखेज़ी के लिए थूर से खाद की बोरियां तैयार कर रही है। आलमी इदारा बराए अमन रेसलिंग के खेल को स्पॉन्सर कर रहा है। मीडिया पर खबरें जुगाली करने वाले रोज़ बरोज़ तनुमंद होते जा रहे हैं। ज़माने तेरे इम्कान का आईना टूटता जा रहा है। नज़्म हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी। काश मैं समुंदरों का नमकीन पानी होती, नीली रोशनाई पहनकर बंद सीपियों के राज चुराती, जलपरियों से दोस्ती करती, अक्स के जाविये तराशती, लहरों की गोद में बैठकर धरती को अपना सिंगार दिखाती। मगर किनारों के बाजुओं में सांस घुटता हुआ महसूस हो रहा है। काश मैं रोशनी की माजाई होती जो मुझे कांच के खेल से निकालकर हुस्न के आसमां तक की सैर कराती, तारीकियों का मुंह चढ़ाती, रंगों की अप्सराओं से सिंगार कराती। मगर मुझे जलने बुझने के मुस्तकिल अजाब में रखा जा रहा है। काश मैं तुम्हारी मोहब्बत की महबूबा होती जो मुझे ज़मानों से खींच निकालती, किनारों से आज़ाद कराती, किरणों से ज़्यादा बर्क़ रफ्तार बनाती, वक्त से ज़्यादा तकमील दे जाती। मगर रूह को जिस्म का वबाल बनाने से खौफ आ रहा है। नज़्म हरियाली की चीख। रुत के पंछी के पर भीग चुके हैं। चिड़िया गीली शाख पे बैठी लरज रही है। गंदुम की बाली लहरों के बीच फंसी है। हरियाली पानी के अंदर चीख रही है। हल्के हल्के ख्वाब सतह पर तैर रहे हैं। सहनों के खाबिदा बिस्तर पर लहरों के भारी जिस्म पड़े हैं। बुनियादों की मिट्टी ने पानी में गदली खामोशी का चोला पहन लिया है। भूख ने अपने खूनी पंजे दिन के भीतर गाड़ दिए हैं। गीली लकड़ी चूल्हे में से धुएं के बादल खांस रही है। खौफ की दुकानों का कारोबार सवा नेज़ों पर चमक रहा है। बादबान का हवा से झगड़ा गर्दन गर्दन डूब चुका है। मांझी की आंखें अपनी हद तक सारे किनारे मसल चुकी हैं। उम्मीदों की सुबहें रास्ता भटक चुकी हैं। धरती को कुछ खूनी लहरें निगल रही हैं। नज़्म परिंदे मुस्कुराता आसमान चाहते हैं। ऊंची ऊंची इमारतों की ठंडी जालियों पर लटके बचे खुचे परिंदे खामोशी चाहते हैं, आज़ादी चाहते हैं। सुबह की ताज़ा उड़ानों के लिए थके मांदे धुएं में अटे परिंदे जिंदगी चाहते हैं, आज़ादी चाहते हैं। गाड़ियों की तरतीब से बच बचा कर निकलते हुए
عظیم جہازوں کی اڑانوں سے ڈرتے ہوئے پرندے تنہائی چاہتے ہیں، آزادی چاہتے ہیں۔ پلاسٹک کی تھیلیوں سے بھری سیوریج لائنوں کے کنارے پیاس پیتے ہوئے پرندے مکمل سیرابی چاہتے ہیں، آزادی چاہتے ہیں، تمنا کی پہلی اڑان کا امکان چاہتے ہیں، زندہ جہان چاہتے ہیں، مسکراتا آسمان چاہتے ہیں۔ نظم رحمان بابا کے مزار پر۔ رحمان بابا رباب کے تار آزردہ ہیں، جذب و جنوں کی ادھوری دھنیں آپ کے مزار کے ڈھائے گئے ستونوں میں دبی چیختی ہیں۔ رحمان بابا آپ کی الوہی خوشبو میں ڈولتی زمین انسانی خون میں رنگی ہے، آپ کے لفظوں کی بسنت میں ڈولتی فضا درس گاہوں کی ٹوٹی چھتیں بھگو رہی ہے۔ رحمان بابا دھمال ڈالتے مست فقیروں کے پاؤں باندھ دیے گئے ہیں، من موجے گبرو ماؤں کی حیات سے کم کر دیے گئے ہیں۔ دھوپ چھاؤں سے اٹکھیلیاں کرتی کبوتریوں کی اڑانیں ضبط کر لی گئی ہیں، ارمانوں کڑھی مزار کی چادریں بھسم کر دی گئی ہیں۔ رحمان بابا اندھیرا صبح کو نگل جانے کے لیے پیش قدمی کر رہا ہے۔ نظم بے نام مرنے والوں کے نام۔ چپ کی تعمیر سے پہلے کا سفر کون لکھے گا؟ کسے یاد ہے اب کاسے جسم میں ایک آگ سی تھی، لوہے گرداب کی ایک رات سی تھی، درد کی سازش ادراک سی تھی، سانس احساس کی رفتار سی تھی، خون تیزاب کی تاثیر سا تھا، آنکھ روشن تھی کہ شعلہ سا رواں ہوتا تھا، لب زماں ساز زمانے سے سبک کھلتے تھے، انگلیاں جذب میں ہر پور بندھی آتی تھیں، کان امید کی آہٹ پہنے، پیر بیتاب تمنا باندھے، رقص کے نام پہ گم ہو بھی چکے، نام فہرست سے کم ہو بھی چکے، کون اب ان کی زبانی لکھے اور اب ان کی کہانی لکھے؟ کون لکھے گا کسے یاد ہے اب چپ کی تعمیر سے پہلے کا سفر؟ نظم نئی دنیا کی حیرت میں سوچوں برف اور شہد کی رنگین کہانی کو، مگر خونی رتوں کے ذائقے ٹھہرے زبانوں پر، میں سینچوں کوپلوں کو پھول کی پہلی جوانی تک، مگر دھرتی میں اب کے آگ بیٹھی ہے۔ میں لکھوں ساحلوں آبی پرندوں کو، مگر پانی میں پھیلی تیل اور بارود کی بھاری کثافت میری سانسیں کھینچ لیتی ہے۔ میں دیکھوں آسمانوں کی شفق تک کھیل لک چھپ کا، مگر میزائلوں جنگی جہازوں کی اڑانیں آسماں میں چھید کرتی ہیں۔ میں جنموں مسکراہٹ اور کلکاری کی رمجھم کو، مگر جنگوں کی دہشت خوف جنتی ہے۔ میں بیٹھی ہوں کھلے آنگن میں لیکن قیدی لگتی ہوں۔ میں کیا سوچوں، میں کیا دیکھوں، میں کیا سینچوں، میں کیا لکھوں؟ نظم عورت برابر لامکانی۔ کہیں سے مٹی اٹھا کے لائی، خدا بنایا، بدن کی بھٹی میں دل جلایا، ہر ایک خواہش مٹا کے رکھ دی، تمام اطراف اس کی مورت سجا کے رکھ دی، نظر ہواؤں کے نام کر کے اڑی پھری تھی، لگا تھا ایسے کہ ایک پل کو سفر کو ہمراہ لے چلی تھی، مگر ہواؤں کا کیا بھروسہ، زمیں نہیں آسماں نہیں ہے، صحیفے لفظوں سے ڈر رہے ہیں، یہ پھول پوجا کے مر رہے ہیں، ہمارے ہمراہ لامکانی، ہر ایک عورت کی ایک کہانی۔ نظم ماروی وقت کی قید میں۔ ماروی وقت کی قید میں وقت وہ جو کہ فرعون تھا، جو کہ نمرود ہے، وقت جو کہ تماشا ہر ایک گام کا، وقت اب بھی ہے عنوان انجام کا،
ایک فرضی حقیقت کے پیغام کا، پید و ناپید میں ماروی وقت کی قید میں، پھر نئی ماروی وقت کی قید میں، وقت جو کہ کرنسی زمانے کی ہے، اتنی حرکت طلب کس ٹھکانے کی ہے، دھڑکنوں کی یہ چھب بس دکھانے کی ہے، اصل میں جیب خالی فسانے کی ہے، سود ہے صید میں ماروی وقت کی قید میں، پھر نئی ماروی وقت کی قید میں، وقت جو دن میں روتی ہوئی رات تھی، ٹھنڈی جلتی ہوئی انکہی بات تھی، اونچے محلوں میں گھر کی کہاں بات تھی، ہجر تھا زخم تھے نت نئی گھات تھی، بود و نابود میں کیا ملا مرہم و وید میں، ماروی وقت کی قید میں، پھر نئی ماروی وقت کی قید میں۔ وقت کا بادباں صرف چلتا رہا، روح پاٹی گئی، کوئی گھر کب ملا، بس خلا در خلا، فاصلہ فاصلہ، عبد و معبود میں ماروی وقت کی قید میں، پھر نئی ماروی وقت کی قید میں۔ وقت کی بانسری خود سے آگے ملی، راستے چاٹتی کوئی دیمک چلی، خوف و ادراک کی ایک اندھی گلی، حد و محدود میں ماروی وقت کی قید میں، پھر نئی ماروی وقت کی قید میں۔ نظم وقت کو سو جانا چاہیے۔ عبادت گاہ کی سیڑھیاں اور محرابیں رات بھر کے کہر سے گیلی ہو گئیں۔ سڑک پہ سوئے فقیر نے اپنے پھٹے ہوئے کمبل سے بدن لپیٹ لیا۔ پانی کی سطح پہ رکھی ہوئی خواہشوں سے رات بھر اتنا تیل رستا رہا کہ سمندر کثیف ہو گیا۔ کنارے پر بیٹھ کر مچھلیوں کو دانہ ڈالنے والے ہاتھ اپنے اپنے کاموں پر جا چکے۔ ریت پر بیٹھ کر سرگوشیاں کرتے ننگے پیر لہروں کے حساب میں مصروف جوڑے صرف بستروں میں ملاقات کا وقت نکال سکیں گے۔ مرغابیوں اور کبوتروں کے اجلے پروں پر ہوا دھوئیں سے نقش نگاری سیکھ رہی ہے۔ آفتاب وقت صبح کے پہلو بپہلو نیند میں جھومتا ڈگمگاتا چلا جا رہا ہے۔ نظم نیا سال۔ نیا سال آیا، میرے درد کی پوٹلی آج پھر سے کھلی ہے۔ خرابوں میں اڑتی ہوئی خاک آنکھوں کو پہچانتی ہے۔ زمیں قبر میں دفن جسموں کو ناموں سے کب جانتی ہے، مگر راکھ میں آگ جلتی رہی ہے۔ نیا سال آیا، میرے درد کی پوٹلی آج پھر سے کھلی ہے۔ مہکتی ہوئی سرحد دل کی جانب وہی خون آشام بدلی چلی ہے۔ ہوا پیرہن کو بدل کر نئی لگ رہی ہے، مگر اصل میں سال خوردہ وہی ہے۔ مسلسل وہی خواب جلنے کی بو آ رہی ہے۔ نیا سال آیا، میرے درد کی پوٹلی آج پھر سے کھلی ہے۔ سڑک نیو ایئر کے جلے سائنوں سے اٹی، دائروں کے سفر پر جتے بیل، لیکن نہیں، گاڑیوں میں مقید رہی ہے۔ کوئی آرزو بند شیشوں کے پیچھے سے بس بتیاں دیکھ کر بجھ رہی ہے۔ مجھے اس خوشی پر ہنسی آ رہی ہے۔ نیا سال آیا، میرے درد کی پوٹلی آج پھر سے کھلی ہے۔ زماں سینما گھر کی پچھلی نشستوں پہ بیٹھا مزے لوٹتا ہے۔ کسی نیم اریاں لبادے میں لپٹی ہوئی زندگی ناشتی ہے۔ دھڑکتے ہیں دل بھی، مگر نبض کب چل رہی ہے۔ نیا سال آیا، میرے درد کی پوٹلی آج پھر سے کھلی ہے۔ نیا سال آیا، خدایا نیا سال آیا تو ہے، پر نیا دن نکالو، نیا کوئی سورج، نیا چاند اب کے اتارو۔ میری بستیوں میں پرانی وہی خاک کیوں اڑ رہی ہے۔ نیا سال آیا، میرے درد کی پوٹلی آج پھر سے کھلی ہے۔ نظم موت حیران ہے۔ ابھی کچھ دیر پہلے اس جہاں کی زندگی تابندگی سب دیدنی تھی، اور ایک پل میں چھتوں سے چمچماتے قمقموں کی باڑ جلنے اور بجھنے کی حرارت سے پرے شعلوں میں اپنا منہ چھپاتی ہے۔
گلابوں سے بھرے گلدان کی اجلی مہک جلتے ہوئے زخموں میں لپٹی ہے۔ زمیں پر ٹائلوں کے آئینے اب راکھ کے رنگوں سے گھائل ہیں، گلاسوں میں پڑے مشروب ہونٹوں کے ملائم لمس سے آری ہیں، گمسم ہیں۔ پلیٹوں میں ادھورے ذائقے اب اپنے مہمانوں کی ساکت خون آلودہ زبانوں ہی کا نوحہ ہیں۔ بجھی سارنگیوں پہ ہاتھ اپنی چپ میں ڈوبے ہیں، جلے طبلوں کی لے اب تک دھماکے کے کسی پل سے مسلسل ایک ہیبت ناک سر میں ہوکتی روتی سسکتی ہے۔ موت دیپک راگ اپنے اوج پر ہے۔ سوئمنگ پول کا شفاف پانی آگ کے شعلوں کی حدت سے پریشاں ہے۔ یہاں کی زندگی پر موت حیراں ہے۔ نظم حیرت کدہ۔ گریباں سے پہلے یہ گردن تو گردن سے پہلے، مہربان مہروں کی خود پر چڑھائی، قلم روشنائی سے پہلے یہ انگلی تو انگلی سے پہلے رگوں کی ترائی، صداؤں سے پہلے دہن یہ زباں اور ان سے بھی پہلے یہ عصبی کڑھائی، تماشے سے پہلے یہ پتلی، سفیدی کی اریاں تنابیں تو اس سے بھی پہلے اندھیری لکیروں کی کھائی، سفر تجھ سے پہلے قدم اور اس سے بھی پہلے ارادوں کی حیت قضائی، میرے دل میں تو تیری خواہش، تیری خواہشوں سے بھی پہلے گپھاؤں کا باسی تنفس، میرے جینیاتی نظاموں کی پہلی لکھائی، تو پہلے سے پہلے کی کیسی جدائی۔ نظم بلندی کے تماشے میں۔ برج خلیفہ مجھے تمہاری شفاف سیڑھیوں پر ٹوٹے پھوٹے مسافرت کی مٹی سے اٹے جوتوں کی چاپ چیختی دکھائی دے رہی ہے۔ سنگ مرمر کی دیواروں پہ جبر سے چٹختے غذا کھودتے روٹیاں نوچتے ہونٹوں کا لمس محسوس ہو رہا ہے۔ برج خلیفہ تمہارے بار روم کے ریک میں الٹے کرسٹل گلاس میں زمانوں کی اوندھی قسمت نظر آ رہی ہے۔ کھڑکیوں آئینوں میں ڈولتے ہوئے حسین مرمری جسم سبز خوابوں کی موت نظر آ رہے ہیں۔ برج خلیفہ مجھے حسن کے یہ سارے ستارے، یہ آسمان چھوتے ہوئے کنارے بہت بے وقت اور ہیش نظر آ رہے ہیں۔ نظم حسن بانو۔ ازل سے کڑے نت نئے ضابطوں میں میرا جسم سی کر میرا حسن ہی تو مجھے ساتویں آسماں سے زمیں پر گراتا رہا، خواب گاہوں میں لا کر سلاتا رہا۔ یہ کاکل کے بل میری سانسوں کے پھندے ہیں، میں جن کی سولی چڑھی ہوں۔ میرے نقرئی ہونٹ کی سرخیوں کے تلے میرے اعجاز زخمی پڑے ہیں، مگر آئینے میں زمانے کی مکروہ صورت میرے خواب کو منہدم کر رہی ہے۔ مجھے جھریوں سے بھرے پوپلے دو دھنسی پتلیوں میں دبے خواب کی پھر سے تزئین کو کوئی مشاطہ دو، اس خلائے ازل میں گندھے دل کے بہلانے کو کوئی حرافہ دو۔ یہ چمکتی لپکتی ہوئی سطح پر تیرتی منعکس روشنی کس کی تقصیر ہے؟ حسن بانو، کیا تیرے پاس اس وقت کے دائروں سے نکلنے کی اچھی سی تدبیر ہے؟ حسن ہی اپنے پیروں کی زنجیر ہے۔